बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे काजी फैज़ ईसा केस के हवाले से। हम काजी फैज़ ईसा केस की जो डेली बेसिस पर जो डेवलपमेंट हो रही है और जो प्रोसीडिंग्स हो रही है हम उसके ऊपर बात करते आए हैं। और आज जो अहम उसमें हेयरिंग थी और समाअत थी, उसमें जो सवालात पूछे गए और उसके ऊपर जो फ़रोग़ नसीम साहब ने उसका जवाब दिया, एक तो मैं वो डिस्कस करना चाहूँगा और आज मैं अपने नाज़रीन को आर्टिकल 209 पढ़ के सुनाऊँगा कि क्या आर्टिकल 209 में जो एलिगेशंस लगाए जाते हैं कि कब किसी जज के ख़िलाफ़ रेफरेंस फ़ाइल हो सकता है और किस सोर्स के तहत इंफॉर्मेशन आए तो तभी वो फ़ाइल हो सकता है। क्योंकि जो कानून है हमारा कॉमन लॉ, जब भी जजेस ने कोई फ़ैसला करना होता है तो हमारा जो प्रिंसिपल ये है, जुरिस्डिक्शन जो हमारी जुरिस्प्रूडेंस है वो ये कहती है कि सबसे पहले आपने कॉमन लॉ देखना है। और कॉमन लॉ में जो हमारा ये इनेक्टेड लॉ है और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान तो फिर लॉ ऑफ द लैंड है, और लॉ ऑफ द लैंड सबसे पहले उसको मद्देनज़र रखा जाएगा, लॉ ऑफ द लैंड को। उसके बाद जो हमारा इनेक्टेड लॉ है जो पार्लियामेंट ने बनाया है, और अगर कहीं पर पार्लियामेंट का बनाया हुआ कानून खामोश होगा तो वहाँ पर फिर जो हमारी सुपीरियर कोर्ट्स के फ़ैसले हैं और जो प्रेसिडेंट जिनको हम कहते हैं, फिर उनको मद्देनज़र रखा जाएगा और उसके मुताबिक फिर फ़ैसला किया जाएगा। अब क्या जो चीज़ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में आ गई है उसके ऊपर सवालात उठाए जा सकते हैं या नहीं उठाए जा सकते, मैं आज आपको कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का जो आर्टिकल 209 है उसकी वो स्पेसिफ़िक लाइनें पढ़ के सुनाऊंगा कि जिसके तहत मैं ये साबित करूंगा कि फ़रोग़ नसीम ठीक कह रहा है और फ़रोग़ नसीम का केस बहुत स्ट्रॉन्ग है और फ़रोग़ नसीम हर सवाल का दुरुस्त जवाब दे रहा है। आज जो उनसे सवालात पूछे गए उसमें मैं दो तीन सीधा बातें आपको पहले शेयर कर लूँ और फिर उसके बाद हम आर्टिकल 209 पर आ जाते हैं। आज जब इस केस के ऊपर समाअत शुरू हुई तो फ़रोग़ नसीम से जो कल पूछा गया था, जो कल सवालात पूछे गए थे कि जो आपने मनी लॉन्ड्रिंग का आप इल्ज़ाम लगा रहे हैं, रेफरेंस में आपने जो बात की थी वो ये की थी कि जज साहब ने अपने रिटर्न जो जमा करवाए हैं उसके अंदर उनको शो नहीं करवाया, या उनकी फ़ैमिली के जो असासा जात है उसके अंदर भी ये जो प्रॉपर्टीज़ हैं जो लंदन में ख़रीदी गई हैं इनका ज़िक्र नहीं है। तो फिर इसका मतलब यह है कि ये मनी लॉन्ड्रिंग के ज़रिए हुआ है और जो चीज़ ख़रीदी गई है वो जस्टिस साहब के पैसों से ख़रीदी गई है, जिसका जस्टिस साहब ने ज़िक्र नहीं किया और कोई सोर्स उसका डिस्क्लोज़ नहीं किया। अगर ये सवाल है तो उन्होंने कहा कि आप जिन कवानीन के तहत इनके ख़िलाफ़ एलिगेशन लगा रहे हैं वो कवानीन 2014-15 में बने हैं, 15-16 में जो इनेक्ट किए गए हैं पार्लियामेंट में, और ये जो ऑफेंस है जिसका आप एलिगेशन लगा रहे हैं ये ऑफेंस आपका 2004 में आप एलेज करते हैं और 2012-13 में आप एलेज करते हैं कि तब ये प्रॉपर्टीज़ ख़रीदी गई। तो अगर कोई प्रॉपर्टी 2004 में ख़रीदी गई है या 2013-14 में ख़रीदी गई है तो क्या उस ऑफेंस का बाद में जो बनने वाले कवानीन हैं क्या वो इतलाक़ होगा या नहीं होगा, क्योंकि हमारा आर्टिकल 12 ये कहता है कि किसी भी कानून का रेट्रोस्पेक्टिव इफ़ेक्ट नहीं होगा। अगर कोई कानून आज बनना है तो आज से और आज के बाद आने वाले दिनों पर उसका इतलाक़ होगा, आज से पहले उसका इतलाक़ नहीं होगा। ये फंडामेंटल राइट है और आर्टिकल 12 इसको डिस्कस करता है। ये सवाल उठाया हमारे जो ऑनरेबल को जजेस थे और ऑनरेबल जो बेंच था। अब मैं इसका जवाब इस तरह देना चाहूँगा कि जिस तरह मुशर्रफ के ऊपर जो इल्ज़ाम था जिस एमरजेंसी का, वो एमरजेंसी 2007-8 में थी, लगाई गई थी, 2007 में वो एमरजेंसी लगाई गई थी, और जो कानून बना है आर्टिकल 6 का हाई ट्रीज़न का, वो 18वीं अमेंडमेंट आ रही है 2010 में। 2010 में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में अमेंडमेंट आ रही है और जिस जुर्म की सज़ा दी जा रही है और जिसके ख़िलाफ़ सज़ा सुनाई गई है वो जुर्म होता है या 99 में होता है या वो 2007 में होता है। अब मुझे बताया जाए कि जिस तरह परवेज़ मुशर्रफ के ख़िलाफ़ सज़ा सुनाई जा सकती है उस जुर्म की, जब वो कानून बना उससे पहले वो कानून एग्जिस्ट ही नहीं करता था, जब वो वक़ूआ हुआ था या जब वो जुर्म किया जा रहा था या वो जब ऑफेंस हो रहा था तब वो कानून मौजूद नहीं था। वो कानून 3 साल के बाद आ रहा है। 18वीं तरमीम के अंदर आर्टिकल 6 में हाई ट्रीजन के अंदर ये चीज़ें शामिल की जा रही हैं। और हाई ट्रीज़न का जो लॉ है
وہ 18ویں ترمیم میں 2010 میں آیا ہے۔ اگر 2010 کے قانون کا اطلاق ہماری آنریبل کورٹس 2007 یا 1999 کے فیصلوں پر یا ان اقدامات پر کر سکتی ہیں تو پھر 2016 کے قانون کو آپ 2013 پہ اطلاق کیسے نہیں کر سکتے؟ اگر تو ریٹروسپیکٹیو ایفیکٹ دیکھنا ہے تو جہاں جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کا فنڈامنٹل رائٹ ہے آرٹیکل 12، اور وہیں پہ پھر جنرل پرویز مشرف کا بھی جو فنڈامنٹل رائٹ ہے، پھر جب فنڈامنٹل رائٹ دینا شروع کرنے ہیں تو وہ پھر آپ سب کو دیں گے۔ تو پہلا تو اس کا جواب یہ ہے کہ جو یہ سوال اٹھایا گیا ہے کہ قانون بعد میں بننا ہے، جرم پہلے ہوا ہے تو کیا اس جرم کا اطلاق ہوگا؟ تو میں نے گزارش کی ہے کہ ویسے ہی اطلاق ہوگا جیسے پرویز مشرف کے اوپر یہ اطلاق ہوا ہے، اور یہ ریسنٹ ججمنٹ ہے۔ دوسری بات اس میں بڑی اہم ہے کہ اگر 2015-16 میں کوئی قانون بنا ہے تو کیا 2015-16 کے بعد جو ٹیکس ریٹرنز جمع کروائی گئی ہیں جسٹس صاحب کی طرف سے اور جسٹس صاحب کی فیملی کی طرف سے، کیا وہاں ان ٹیکس ریٹرنز میں کہیں لنڈن کی پراپرٹیز کا ذکر ہے؟ اس کا جواب ہے نہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جو جرم ہے جو 2004 سے شروع ہوتا ہے یا 2011-12 میں ہوتا ہے، وہ جرم ابھی تک جاری ہے۔ جب کوئی جرم جاری ہوتا ہے تو تب اس قانون، جب نیا قانون آ جاتا ہے تو وہ اس کے اوپر ایک قدغن لگا دیتا ہے۔ فار ایگزامپل میں آپ کو مثال دوں گا، 2002 میں جو پتنگ بازی تھی وہ ایک جرم نہیں تھا۔ ایک بندہ 2002 میں پتنگ بازی کرتا تھا اور وہ اگر قانون 2016 میں بنا ہے تو وہ پتنگ بازی جو پہلے کرتا تھا اس کے اوپر تو اس کا چارج نہیں آئے گا، لیکن اگر وہ اس نے ابھی تک پتنگ بازی جاری رکھی ہوئی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ 2016 کے بعد اگر اس نے وہ اوفینس کیے ہیں تو اس کو سزا ملے گی۔ یہ نہیں ہے کہ وہ کہے کہ میں نے تو یہ کام 20 سال پہلے شروع کیا تھا اور جب میں نے شروع کیا تھا تب یہ جرم نہیں تھا اس لیے میرے اوپر اطلاق نہیں ہوگا، تو ایسا نہیں ہوتا، اس کا اطلاق ہوگا۔ اور جو 2016 میں اگر منی لانڈرنگ کے قوانین بنے ہیں تو اس کے بعد بھی آنریبل جسٹس صاحب نے کہیں بھی ڈسکلوز نہیں کی اس پراپرٹی کو، اور نہ ان کی فیملی نے کی ہے، تو یہ ہم کس کھاتے میں لے کر جائیں گے؟ اس کا جواب تو دینا پڑے گا۔ اب میں آپ کے سامنے جو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا آرٹیکل 209 ہے سپریم جوڈیشل کونسل کا، پہلے جو اس کا حصہ ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل پہ کون کون سے ججز کے اوپر مشتمل ہوگا، اس کی باڈی کیا ہوگی اور ان کے فرائض کیا ہوں گے، اور آگے آ جاتا ہے جو اس میں جو سب آرٹیکل 5 ہے، آرٹیکل 209 اور اس کا سب آرٹیکل 5 ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ اس کا پروسیجر کیسے ہوگا۔ اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ if on information from any source، ذکر ہو رہا ہے کہ کسی بھی سورس سے کوئی انفارمیشن آتی ہے۔ اب یہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان نے کہیں نہیں لکھا کہ پہلے آپ اس انفارمیشن یا اس سورس کا پوسٹ مارٹم کرنا شروع کر بیٹھیں، یہ کہیں نہیں لکھا ہوا ہمارے کانسٹیٹیوشن میں۔ یہ جس کے پاس بھی اویلیبل ہے، یہ آپ کو PDF فائل میں بھی مل جائے گا، یہ آرٹیکل 209 سب آرٹیکل 5 سب دوست مل کر پڑھ لیں۔ اس کے اندر کہیں یہ نہیں کہا جا رہا کہ پہلے آپ اس سورس کو ڈسکلوز کریں گے۔ If on information from any source the council or the president is of the opinion that a judge of Supreme Court or of a high court may be incapable of properly performing the duties of his office by reason of physical or mental incapacity or may have been guilty of misconduct۔ اب جو قاضی جسٹس فیاض عیسیٰ صاحب کے اوپر الزام آ رہا ہے وہ مس کنڈکٹ کا ہے، اور مس کنڈکٹ سے یہ مراد ہے کہ اس کا کنڈکٹ، ان کا کنڈکٹ یہ ہونا چاہیے تھا کہ وہ اپنی جو ان کی اور اپنی فیملی کی پراپرٹیز تھیں، اگر انہوں نے کوئی خریدی تھی تو اس کا سورس ظاہر کرتے۔ اگر انہوں نے اپنی ٹیکس ریٹرنز میں اور ان کی فیملی نے ٹیکس ریٹرنز میں اس کا ذکر نہیں کیا تو اس کا مطلب ہے وہ صادق اور امین نہیں رہے، اور یہی نواز شریف کے اوپر ایلیگیشن تھا۔ جب ایک شخص اپنی ٹیکس ریٹرن جمع کروا رہا ہے اور اس کی فیملی ٹیکس ریٹرن جمع کروا رہی ہے اور اس کے اندر وہ ایک پراپرٹی کو شو نہیں کرتے، حالانکہ وہ پراپرٹی ان کی تھی، تو ہم کہیں گے کہ وہ صادق اور امین نہیں ہیں۔ اگر وہ صادق اور امین نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ مس کنڈکٹ کے مجرم ٹھہرے، یا اس کا ایلیگیشن ان کے اوپر ثابت ہوتا ہے۔ اب قانون یہ کہتا ہے، آرٹیکل 209 یہ کہتا ہے کہ کسی بھی سورس سے کوئی انفارمیشن آ جائے، چاہے وہ ڈائریکٹ اس میں آ جائے، جو سپریم جوڈیشل کونسل ہے اس کے پاس کمپلینٹ چلی جائے، یا وہ پریزیڈنٹ کے پاس جائے اور پریزیڈنٹ پھر اس کو لے کر آئے، اس میں ریفر کرے سپریم جوڈیشل کونسل میں، اور نہ آپ اس کا سورس پوچھ سکتے ہیں۔ اور اصل اس میں جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ اب کیونکہ یہ کیس اپنے فیصلہ کن مرحلے کی طرف جا رہا ہے، اور جو اس میں اصل بات ہے وہ یہ ہے کہ کیا یہ مینٹنیبل ہے یا نہیں ہے، اور یہ ساری
چیزیں عدالت نے دیکھنی ہیں، اور اگر یہ مینٹینیبل پٹیشن نہیں ہے تو سب سے پہلے اس کی مینٹینیبلٹی کے اوپر کیوں نہیں اس کو ڈسکس کیا جا رہا یا اس کو ڈیسائیڈ کیا جا رہا، اور ڈائریکٹ کیس کے میرٹ کے اوپر کیسے آ گئے ہیں، یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے۔ اور کیونکہ اب ہماری جو آنریبل کورٹس ہیں وہ تل گئی ہیں انصاف دینے پر، اور جب کوئی تل جاتا ہے انصاف دینے پر تو چاہے وکیل کتنی محنت ہی کیوں نہ کر لے تو پھر اس کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے، اور وہ اپنی کوشش تو جاری رکھے ہوئے ہے، لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ ہماری آنریبل کورٹس بھی تل گئی ہیں انصاف دینے پر۔ اور اب دیکھتے ہیں کہ یہ کس طرف جاتا ہے، کس رخ کی طرف جاتا ہے۔ اور جو اس میں کیس ہے، اس کیس کے اندر جو ابھی نیکسٹ سماعت ہے وہ کمنگ منڈے سے شروع ہوگی 11:30 بجے سے، اور اس کیس میں مزید جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ۔